ہم ان کے حضور نذرانۂ عقیدت پیش کریں جن کے طفیل میں یہ دنیا بنائی گئی. آئیے ان نعتیہ اشعار کے ساتھ میں گزارش کر رہا ہوں ایک ایسے نعت خاں سے جو کہ نہ کہ صرف شاعر ہیں بلکہ عالم دین ہیں، نائب رسول ہیں. میں ان اشعار کے ساتھ گزارش کروں گا، التماس کروں گا ڈاکٹر نجم الہدا صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں. اور آئیے اس سے پہلے کہ ہم آگے بڑھیں، اس مشاعرے کی صدارت کے لیے میں ڈاکٹر جاوید کمال صاحب کا نام پیش کرتا ہوں. آپ لوگ تالیوں سے تائید کر دیں. تو آئیے میں گزارش کروں ان اشعار کے ساتھ کہ کوئی مصطفیٰ سے بڑھ کر نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا. کوئی مصطفیٰ سے بڑھ کر نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا کہ حضور سا پیمبر نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا. کہ حضور سا پیمبر نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا. ہے کہیں بیان سیرت تو کہیں پہ نعت خوانی. ہے کہیں بیان سیرت تو کہیں پہ نعت خوانی. یوں کسی کا ذکر گھر گھر نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا. یوں کسی کا ذکر گھر گھر نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا. میں گزارش کر رہا ہوں ڈاکٹر نجم الہدا صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور نعت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پیش فرمائیں. ڈاکٹر نجم الہدا صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو، باوجود اس کے کہ میں نعت رسول کا حق ادا نہیں کر سکتا، زبان ان دنوں ساتھ نہیں دے رہی ہے، لیکن تعمیل ارشاد میں میں حاضر ہوں. بہرحال نعت محبت عقیدت سے پڑھی اور سنی جاتی ہے. تقاضے محبت پر نظر ہو، لہن اور آواز کے ساتھ مجھے برداشت کرنے کی تھوڑی کوشش فرمائیں. جو نبی پر فدا ہو گئے، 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 کامرابا خدا ہو گئے، کامرابا خدا ہو گئے. تھام کر ان کا دامن بلال، تھام کر ان کا دامن بلال، تھام کر ان کا دامن بلال، تھام کر ان کا دامن بلال. کیا تھے وہ، کیا سے کیا ہو گئے، کیا ہو گئے، جو نبی پر فدا ہو گئے. قتل کرنے چلے تھے عمر، کہ قتل کرنے چلے تھے عمر، قتل کرنے چلے تھے عمر، قتل کرنے چلے تھے عمر، عاشق مصطفیٰ ہو گئے، عاشق
मुस्तफा हो गए, जो नबी पर फिदा हो गए। क्या क्या डूबने वाले मझधार में, डूबने वाले मझधार में, के डूबने वाले मझधार में, डूबने वाले मझधार में, नाव के ना खुदा हो गए, हो गए, जो नबी पर फिदा हो गए। क्या क्या डॉक्टर। और जिन पे नजरे नबूवत पड़ी, के जिन पे नजरे नबूवत पड़ी, जिन पे नजरे नबूवत पड़ी, हो गए, जाहिदो पारसा हो गए, जो नबी पर फिदा हो गए। और दोस्तों मकदे का शेर निस्बत है डॉक्टर नियाज आजमी की तरफ, समाज फरमाए। नियाज को नक्श पा मिल गया, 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 उनके दर के गदा हो गए, उनके दर के गदा हो गए, जो नबी पर फिदा हो गए, कामरा पा खुदा हो गए। जी हाजिर है। न्याज को नक्श पा मिल गया, न्याज को नक्श पा मिल गया, के न्याज को नक्श पा मिल गया, न्याज को नक्श पा मिल गया, उनके दर के गदा हो गए, जो नबी पर फिदा हो गए, कामरा बा खुदा हो गए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। बहुत बहुत।